चलो लेकर चलता हूँ सरजमीन मोहब्बत असद वालों के लिए। छोड़िए ये बातचीत भी किसका है और क्या हुआ, छोड़ो ये बातचीत भी कि किसका है और क्या हुआ। अच्छा हुआ है या जो अच्छा हुआ वो बुरा हुआ। धीरे से चलना चाहिए था, भागने लगे, हमने खराब कर लिया रास्ता बना हुआ। आंखों का लम्स जिस्म के हाथों में सौंप कर उसने चिराग गुल किया, आधा जला हुआ। आधा अधूरा हिज्र जवानी चबा गया, आधे अधूरे इश्क में बचपन हवा हुआ। दिल का मामला भी है कुछ इस तरह का दोस्त, ताजा सा एक जख्म हो जैसे दिखा हुआ। चकरा रहे हैं वाकई हम या मेरे सफीन, पंखा सा घूमता है फलक से लगा हुआ। ये जो एक पंखा सा घूम रहा है हमारी जिंदगी, आसमान से चिपका हुआ, ये अधूरे सफर जो खत्म हुए, अधूरे फैसले। कभी कभी ऐसा भी होता है कि कुछ नहीं, और जब कुछ नहीं होता तो तब समझ आती है कि जो नहीं हुआ वो अच्छे के लिए नहीं हुआ। पर किस चीज का इंतजार है आपको? सब कुछ तो हो रहा है, कहां तक उड़ना चाहते हो? पूरा आसमान, ये जमीन, सब नजारे हैं तुम्हारे। खुश हो जाओ क्योंकि हर चीज पे अब आपकी गिरफ्त मजबूत हो रही है। जहां तक उड़ना उड़ो, किसी की सुनो मत असद वालों। आप तो वैसे भी शेर हो, सिंह राशि हो। आप लोगों के लिए जो इस वक्त प्लैनेट ने कुछ चीजें तरतीब दी हैं वो आप लोगों की सोच से ज्यादा स्ट्रांग है। मंडे से आप लोगों की लाइफ में मुख्तसर टाइम में बहुत बड़ी बड़ी अचीवमेंट होती हुई दिखाई दे रही है। यानी जो एक तनाव है वो डिले सिस्टम ऑन था कि जो भी काम आप करना चाह रहे हो वो हो नहीं रहा है कि यार यहाँ हमारे दर्द शुरू हो गया, मालूम नहीं अभी ये कब बहस खत्म होगी, कब वो वक्त आएगा। ये उसको 73% तक फास्ट करेगा। अब आप समझते हो 73% कितना होता है कि जो आपकी तवक्को से ज़्यादा हो। अचानक मेहमानों की आमद हो सकती है मंडे को, आप लोगों की ज़िंदगी में कुछ बड़े फैसले हो सकते हैं, तल कलामी भी हो सकती है किसी अपने से, महबूब से, हस्बैंड वाइफ के जो रिलेशन है उनसे। आपको कोशिश ये करनी है कि दूसरी किसी के भी मसाइल में टांग नहीं अड़ानी, कोई एडवाइस ले तो नहीं देनी, बहस नहीं करना, क्योंकि यहाँ से कुछ तलखियाँ आप लोगों को जो फ्यूचर में जो अचीवमेंट हासिल करनी है वो वहाँ पे एक डक्का सा लग जाएगा। और हम नहीं चाहते हैं कि ये छोटा सा भी स्पॉट आपको स्पॉटलाइट से महरूम कर दे जो फ्यूचर में आपकी हम देख रहे हैं। ट्यूसडे आप लोगों के इलाज मालजे के लिए बहुत अच्छा है, हेल्थ इम्प्रूवमेंट का डे है। अगर आप मकान की शिफ्टिंग करना चाह रहे हो, हिजरत करना चाह रहे हो तो प्लानिंग कर सकते हो, मूव नहीं कर सकते हो। अगर आप मुल्क से बाहर जाने का प्लान कर रहे हो तो प्लान कर सकते हो, मूव नहीं कर सकते हो। लेकिन अगर बवजह मजबूरी सफ़र करना पड़ता है तो फिर आप जो वज़ाइफ हम आपको दे रहे हैं उसका पढ़ना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। मुखालिफिन मंगल वाले दिन ज़रा सा एक्टिव हो जाएंगे और हो सकता है कि रात 11 बजे से सुबह 4:55 तक तबीयत बोझल रहे, नींद ना आए, बेखाबी का शिकार रहें, तो ये एक्टिव ऑफ बोडो की अलामत होती है। तो आपके पास टाइम होगा, आप सुबह उठते ही ये वज़ाइफ पानी पे दम करके पी लीजिएगा ताकि उनका सत्यानाश हो जाए जो भी अमल हो रहा है उसका। बुध वाला दिन आप लोगों के नए कारोबार की शुरुआत, क्रिप्टो करेंसी, गोल्ड इन्वेस्टमेंट, डॉलर में, या मकान, ज़मीन, प्लॉट वगैरह, अपार्टमेंट अगर आपके हैं तो इसको सेल एंड बाय करने वालों के लिए बहुत अच्छा टाइम है। उरूज शुरू हो जाएगा उन लोगों के लिए जो गैम्बलिंग कर रहे हैं ज़िंदगी की। मसलन क्या आप लोगों ने कहा यार एक रिस्क ले लेते हैं, मुल्क से बाहर जाके देखते हैं, एक रिस्क ले लेते हैं, ये वाला घर तब्दील करके
یا رشتہ کر کے، تو یہ والا رسک آپ کو بینیفٹ دے جائے گا، یعنی یہ گیمبلنگ آپ کے لیے بہتر ہوگی۔ بینک سے قرضہ لینے کے لیے تھرسڈے ایک اہم ڈے ہے آپ کا، اس میں اگر کوئی کاغذی کارروائی رہتی ہے تو وہ ضرور کر لینا، یعنی اگر آپ نے کوئی آئی ڈی کارڈ، پاسپورٹ، کچھ بھی ایسا پیپر ورک رہتا ہے تو اس کا کرنے کا ایک بہترین دن ہے۔ علاج معالجہ جہاں بہتر ہو رہا ہے وہاں پہ آپ لوگوں کو کچھ سیکرٹ میسیجز خواب کے ذریعے ملیں گے میرے رب کی طرف سے۔ کچھ ایسا ہوتا ہے نا، پیرانارمل ایکٹیویٹیز آپ کے ارد گرد ہوتی ہیں، آپ کو پتہ نہیں ہوتا، لیکن اگر آپ تسبیح وغیرہ کرنے والے ہو، پڑھائی کرنے والے ہو، شب جمعہ جو لوگ پڑھتے ہیں ان لوگوں کے لیے بھی ایکٹیو ہو جاتا ہے، آپ کو غیب سے مدد ملنا شروع ہو جاتی ہے اور کوئی نہ کوئی اس بات کا جواب آپ کو دے دیتا ہے جو آپ کی عقل تسلیم نہیں کر رہی ہوتی۔ نیم اینڈ فیم کی جنگ والے فرائیڈے والے دن بہت زیادہ دھنی رہنے والے ہیں آپ لوگ، نئے کانٹریکٹ میں بند ہوگے۔ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان لوگوں کے لیے دوسرے ملکوں سے اسکالرشپ آتے ہوئے، ویزا آتے ہوئے دیکھ رہے ہیں ہم لوگ، آپ کو ایک نئی لہر آپ کی زندگی میں آئے گی اور یہ موقع دے گی۔ فرائیڈے آپ کی روحانی طور پہ ایکٹیو ہونے کا دن ہے۔ ان لوگوں کا جن کے رشتے ٹوٹ رہے ہیں یا ماں باپ کے گھر بھیج دیا ہسبینڈ کو یا وائف کو، ان لوگوں کی صلح صفائی کا ایک دن ہے۔ جذباتی ہو کے نہیں، بہت آپ لوگوں کو نارمل انسان ہو کے سوچنا ہوگا کہ آپ جو بات کر رہے ہو وہ کیا اس قابل ہے کہ آپ کے مطلب اس رشتے کو توڑ دینے کے بعد آپ کو جو دوبارہ مل رہا ہے وہ اس سے زیادہ اسٹرانگ ہوگا، جبکہ یہاں آپ کے سورج گرہن کے بعد واپس پلٹنے والے جو لوگ ہیں، یعنی رشتہ ختم کر کے نیو ریلیشن شپ میں جانے والے، ان لوگوں کے لیے خاصا مشکل ہوگا جب تک کہ 100% میچ نہیں ملے گا۔ سیٹرڈے ایک اہم دن ہے، آپ لوگوں کو ایموشنلی بلیک میل بھی کیا جا سکتا ہے لیکن رنجشیں بھی ختم ہو سکتی ہیں۔ تعلیم ہو، صحت ہو یا مکان کی تبدیلی، اس کے لیے اسد والوں کے لیے یہ دن ایک بیسٹ ڈے مانا جا رہا ہے۔ سیٹرڈے کو اچانک ہی کسی سے ملاقات یا کسی کی آمد یا کہیں آپ کی جامد بہت ضروری ہو سکتی ہے، جو آپ کی لائف کے لیے، آپ کے سول کے لیے بہت اچھا ہے۔ اختیارات ملیں گے آپ کو سیٹرڈے والے دن سے، کچھ سٹارز ایسے آپ کی لائف میں آئیں گے کہ آپ کے ہاتھ میں ہوگی لاٹھی اور پھر بھینس بھی آپ ہی کی ہوگی۔ یہاں حسب منشا کام کرنا، تبدیلی کرنا، کسی آفس کو سوئچ کرنا، ایجوکیشن کے کسی ایک سبجیکٹ کو بدل دینا، یہ آپ کے اختیار میں ہوگا جو آپ کے لیے کافی زیادہ بہتر ہوگا، اس میں اختلافات جنم نہیں لیں گے۔ سنڈے ان لوگوں کے لیے جو شادی شدہ ہیں بہت ہی بہتر ہونے والا ہے، کیونکہ سسرال والے آ رہے ہیں آپ کے گھر، بہنوں اور بھائیوں، یا میرا آپ چلے جائیں۔ اور ایک چیز آپ لوگوں کے لیے سنڈے میں پرانے دوستوں، پرانے تعلق سے کوئی ایک کام حل ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ ہو سکتا ہے اگر آپ کا سفر کا ارادہ ہے تو کوئی ہیلپ کر دے، گھر کے اوپر مرمت وغیرہ، نیا فرنیچر یا چیزیں لینا لگانے کے لیے ایک اہم دن ہے، اس پہ آپ کو فوکس کرنا ہے۔ یعنی سنڈے آپ کا گولڈن ڈے بھی مانا جا رہا ہے۔ جو سپورٹس میں دلچسپی رکھتے ہیں، کسی بھی قسم کے سپورٹس میں، اور انٹرنیشنلی کھیلنا چاہ رہے ہیں، قومی ٹیم میں جانا چاہ رہے ہیں، ان لوگوں کو بھی اسی دن کسی سے میٹنگ کرنی ہے، انٹرویو دینا ہے، جو کہ بہت زیادہ فائدہ مند رہے گا۔ تندرستی دکھائی دے رہی ہے ان لوگوں کی جو کافی عرصے سے بیمار ہیں۔ تو اب ہم بتاتے ہیں آپ لوگوں کو اسد والو کہ آپ لوگوں کا یہ ویک اللہ کے حساب سے کتنا رہ رہا ہے؟ 54%۔ واو۔ اینگر 33، ریلیشن شپ 82، منی 49، ہیلتھ 82، spirituality 23، study and education 59، اور لک آپ کا ساتھ دینے والی ہے 52۔ یہ گڈ ہے، بہت اچھا ہے۔ یا باطن ہو یا اول ہو، یہ تصویریں اس ہفتے کی آپ کے لیے۔ پرانے کپڑے آپ لے سکتے ہو، دال ماش آپ دے سکتے ہو کسی غریب کو پرانے کپڑوں کے ساتھ، کالے والی جو ہے بلیک، 14 روٹیاں دے سکتے ہو آپ، کیش دے سکتے ہو آپ، جو منی ہے وہ دے سکتے ہو۔ پرپل، اورنج اینڈ پنک، یہ 3 جو کلر ہیں یہ آپ کا کلر آف دا ویک ہے، جو کہ بہت ہی اچھا رہنے والا ہے۔ گڈ لک کرتے ہیں ہم اسد والوں کو۔